بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب دیکھنے والوں کو غفرانی فارم کی طرف سے السلام علیکم۔ امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ یہ ہماری ایک پہلی انٹروڈکشن ویڈیو ہے جس میں ہم آپ کو اپنے روف ٹاپ گوٹ فارم کا وزٹ کروا رہے ہیں۔ یہ ابھی کچھ جانور ہیں ہمارے پاس، تو انشاءاللہ ان کا ڈیلی بیسس بھی آپ کو بتائیں گے۔ یہ اجوا ہے، یہ بھی 12 ماہ 1 سال کی ہیں۔ سارے ہمارے پاس تقریباً 1 سال کے ہیں۔ ابھی تک دوندے کوئی بھی نہیں ہوا ان میں سے، اب انشاءاللہ 1 سے 2 ماہ میں ہو جائیں گے۔ یہ 12 کا ہے، یہ ہمارا میل بریڈر ہے ماشاءاللہ۔ اس کا نام یمن رکھا ہے ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بکریوں کے نام کے نسبت سے۔ یہ بھی ابھی 1 سال کا ہو گیا، کیونکہ یہ ہمارے پاس ہی ہوئے تھے تو اس لیے ہمیں ان کا پورا ڈیٹا ریکارڈ ہمارے پاس ہے۔ یہ جو براؤن والی ہے یہ ماشاءاللہ یہ دریگی ہے، یہ 4 ماہ کی گبن ہے، اس وقت 4تھے ماہ میں لگی ہے۔ تو یہ ہمارے پاس ماشاءاللہ قربانی کے لیے ہے، تو بس یہ انہی کا کھانا وہ جو نکلے ہوئے ہیں۔ تو بس انشاءاللہ آپ لوگوں سے اب روٹین میں ملاقات ہوتی رہے گی اور آپ کو بتاتے رہیں گے ان کی ڈیلی روٹین۔ تو ابھی تو خیر موسم ایک دم سے ہی رمضان کے بعد بہت گرم ہو گیا ہے، شدت کی گرمی آئی ہے، تو اس لیے اپنے جانوروں کی خاص طور پر بہت خیال کریں۔ اب ان کے لیے یہ کولر شولر سب لگائے ہیں ہم نے، تو یہ صبح آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ 9 بجے سے سٹارٹ ہوتا ہے تو عصر مغرب تک ہی چلتا ہے۔ شام میں فی الحال پھر 2-3 گھنٹے کے لیے چلاتے ہیں، تو رات کو آف کر دیتے ہیں۔ تو ابھی آگے جا کے پھر یہ رات میں وہ بھی چلیں گے، کیونکہ یہ 2 مہینے ان کے لیے ٹف ہوں گے ذرا ابھی۔ تو اس کا نام ورثہ۔ باقی مندرے چھترے جو بھی آپ کہتے ہیں ان کو، ان کے ذرا بچوں نے نام رکھے ہوئے اپنے اپنے، ببلو، بادشاہ، سمبا۔ وہ ہمارے پاس ماشاءاللہ قربانی کے لیے تیار ہو رہے ہیں۔ اب انشاءاللہ بریڈنگ سیزن بھی ہے ماشاءاللہ۔ یہ جو 2 بکری ہیں یہ بھی ماشاءاللہ کراس کروائیں گے ان کو بھی، تو ان کی بھی بریڈ لیں گے، آپ کو دکھائیں گے ساتھ ساتھ۔ یہ مستیاں میں لگا ہوا ہے، بس یہ مستیاں کرتا رہے گا، چلا جائے گا۔ اچھا کسی غیر بندے کے پاس تو جاتے ہی نہیں نا، وہ آتے ہیں تو بھاگ جاتے ہیں سارے۔ تو آپ کو اب آج کل ویسے ہی گرمی ہے، ان کی خوراک بھی تھوڑی کم ہوئی ہوئی ہے اب، تو جن بھائیوں کے پاس ہے اور اگر ان کے جانوروں نے خوراک کم کی ہے تو انہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، یہ بائی نیچر ہی انہوں نے کم کی ہے۔ تو بس آپ نے ان کے منرلس کا، ان کی صحت کا خاص خیال رکھنا ہے۔ تھوڑا کھائیں لیکن کھائیں وہ جو ان کو صحت کے لیے اچھا ہو۔ اب جس طرح ہم ان کو دوپہر میں شیرہ را پانی میں بھی دیتے ہیں، تو پانی کا انٹیک ان کا آپ نے صحیح کروانا ہے، لیکن بس فوراً خوراک کھا کے پانی کا انٹیک نہیں کروائیں، اس میں تھوڑا وقفہ دیں ان کو۔ انشاءاللہ وہ بھی روٹین ہم آپ بھائیوں کے ساتھ شیئر کریں گے۔ تو یہ اب ان کو نلایا ہوا تھا آج، مست ہوئے ہوئے ہیں۔ وہ چھوٹے صاحب اندر چلے گئے ہیں، بس اب یہ لگے رہیں گے اپنا ان کے ساتھ۔ یہ بھی ہمارے پاس 2 ماہ کے بچے تھے ماشاءاللہ۔ تو اب آپ سب سے امید کرتے ہیں کہ آپ لوگوں میں پیار دیں گے، اپنا ساتھ دیں گے، اور جو کمی پیشی ہے وہ ہمیں بتائیں گے۔ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کس طرح بہتر کیا جائے، اور آپ لوگوں کو پتہ کہ جانور ہے تو آپ اپنے جانوروں کو کس طرح رکھ رہے ہیں، کیا خوراک دے رہے ہیں، ہم بھی آپ سے شیئر کریں گے۔ وہ کہتے ہیں نا علم بانٹنے سے اور زیادہ کمی نہیں آتی اس میں، تو علم لازمی بانٹنا چاہیے۔ جو ہمارے پاس ہے تھوڑا بہت وہ ہم دیں گے، جو آپ لوگوں کے پاس ہے آپ لوگ ہمیں دیں۔ مزید اس کو کس طرح بہتر کیا جا سکتا ہے، اور کون کون سے کس ٹائم کے کیا کیا پروٹوکولز ہیں،
یہ ان محترمہ کو ابھی ہم نے سیپریٹ ہی رکھا ہوا ہے بالکل، کیونکہ ان کو اسٹریس یہ وہ بالکل نہیں دینی، نہ ان کو کوئی، جتنے بھی باہر آتی ہیں تو یہ وہاں پھر ذرا اپنے کان شان کھڑے کر کے پھر اپنا ماتھا بھی کھڑا کرتی ہیں مارنے کے لیے، تو اس لیے ابھی ان کو نا احتیاط کے طور پہ علیحدہ ہی رکھا ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ خیر خیریت سے ٹائم لائے تو انشاءاللہ آپ کو دکھائیں گے۔ اچھا، اس کی یہ کسی اور سے نہیں، یہ جو ہمارے پاس وائٹ میل بریڈر ہے یہ اسی سے کراس ہوئی ہے، تو امید ہے اس ماہ میں یہ باقی 2 بھی ہو جائیں گی، کیونکہ ویسے بھی گندم کی کٹائی کا سیزن آ گیا، تو انشاءاللہ یہ بھی ہوں گی تو آپ کو ساتھ ساتھ ہم بتائیں گے۔ تو باقی آپ لوگ بھائیوں سے یہی گزارش ہے کہ اگر ویڈیو پسند آئی اور تو اپنی کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا، ہمیں بتائیے گا۔ وہ منرل بلاک ہے، وہ جو چھوٹے صاحب گئے ہوئے ہیں ادھر چاٹنے، تو ان کو میٹھا سوڈا، پانی، نمک، خیر وہ گبن بکری کو نہیں دیتے، تو ابھی اس کی 5ویں مہینے میں جو اس کو ہم دیں گے وہ بھی آپ کو دکھائیں گے، اس کی اسپیشل خوراک۔ تو ابھی تو نارملی وہ کھا رہی ہے، بس نمک دور رکھا ہوا ہے ابھی ان سے۔ وہ آ رہا مستی کرتا رہا یہ۔ اور اگر آپ لوگوں کو جانور اچھے لگے تو ماشاءاللہ ضرور کہیے گا، تو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، تو انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی رہے گی۔ اللہ حافظ۔